अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अपने एक कोर्स जो सी प्लस प्लस का है और इसमें हम बेसिक व्हाट इज़ कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के बारे में जानेंगे। मेरा नाम इकबाल ट्रेनर है और मैं यूडेमी इंस्ट्रक्टर, सोशल मीडिया ट्रेनर, एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर आजकल प्रैक्टिस कर रहा हूँ। अच्छा, सवाल बहुत इम्पोर्टेंट है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग होती क्या है। आज हर तरफ सिर्फ एक ही नाम है कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, और बस ये प्रोग्रामिंग हमारे लिए इतनी ज़रूरी कब से हो गई। तमाम तर मुलाजमतों का दारो मदार कंप्यूटर लिटरेसी पर बिला वास्ता या बिल वास्ता क्यों हो गया, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। हमारे बुज़ुर्गों ने भी प्रोग्रामिंग नहीं की, और ये जो है ना सवाल है कि क्या हमारे बुज़ुर्गों ने भी प्रोग्रामिंग की है। तो मैं आपको बताते चलूँ कि 1400 साल पहले प्रोग्रामिंग कहाँ थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में प्रोग्राम कहाँ थी। तो क्या आज से पहले दुनिया नहीं चल रही थी, या चल रही थी तो किस तरह चल रही थी, इसका तो ये एक जो बहुत बड़ा सवाल है हमारे जहनों में, और उसका तो हम उसको थोड़ा देखेंगे। तो इसका सीधा साधा सा जवाब ये है कि प्रोग्रामिंग जो है ना वो हर ज़माने में हर जगह मौजूद थी और रहेगी। सिर्फ तरीक़ाकार जो है ना, जो उसका तरीक़ाकार है वो चेंज हुआ है। बकाया प्रोग्रामिंग और ये सारी चीज़ें उसी तरह हैं, इसके अंदर कोई चेंजिंग नहीं हुई। पहले ज़माने में मैनुअल प्रोग्रामिंग हुआ करती थी, अब कंप्यूटराइज हो गई है। और ये ऐसा क्यों हुआ, और इसका अगर हम इसके जवाब को सुनने जाएंगे तो पहले इतना समझ लें कि प्रोग्रामिंग से क्या मुराद है। प्रोग्रामिंग कहते किसे हैं। तरतीबवार कुछ मराहिल के अमल को जिसके बाद नतीजा कोई आखज़ हो। मसलन देखें, दुनिया का हर काम एक मुकम्मल प्रोग्राम है। हर प्रोग्राम में कुछ मरहले या फेजेस होते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं कि एक मालूमाती प्रोग्राम जिस तरह जिसमें इनपुट होता है, वो मालूमात जो प्रोग्राम चलने से पहले हमारे पास मौजूद हों, और फिर हम प्रोसेस मिलने जो इनपुट डाली उसको मिलने वाली मालूमात के तहत कुछ तरतीबवार अमल जो इन मालूमात को हस्ब ज़रूरत काम में लाएँ, तो या इनका मैनिपुलेशन करें तो उसे प्रोसेस का अमल कहते हैं। और फिर उसके नतीजे में जो हमने इनपुट दी और उससे प्रोसेस हुआ और उसके नतीजे में कुछ आउटपुट ज़रूर आएगा, कोई अमल का नतीजा या रिज़ल्ट ज़रूर आएगा। तो ये प्रोसेस के फेस को हम मज़ीद दो हिस्सों में अगर इसको तकसीम करें तो अव्वल फैसला ये कि डिसीजन, और दूसरा ये कि दोहराना, जैसे हम लूपिंग भी कहते हैं कि बार बार एक चीज़ का दोहराना, गर्दान। अच्छा, हमने एक बात जिक्र की कि दुनिया का हर काम एक मुकम्मल प्रोग्राम तो है। तो हम ज़रा अपने रोज़मर्रा मालूमात में इन तीनों फेसेस, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट के फेसेस को देखते हैं। हमारे दिमाग से कुछ सिग्नल फैर हुए जिन्हें हम हमारे हाथ ने मौसूल किया। न्यूरॉन्स की मदद से दिमाग ने हाथ को हिदायत दी, हाथ आगे बढ़ा और उंगलियों ने ज़ख्म खाकर मार को। फॉर एग्ज़ाम्पल हम एक मिसाल ले लेते हैं कि हमारे सामने एक मोबाइल फ़ोन पड़ा हुआ है। ये हम एक एग्जांपल ले रहे हैं। हम इस मोबाइल फ़ोन को उठा लें, ये जो हमारी सोच है, हमारी ख्वाहिश है, या ये जो हम चाह रहे हैं, ये इनपुट है जो हमारे दिमाग की तरफ मुंतकिल हुआ कि इस मोबाइल फ़ोन को उठा लो। हमारे दिमाग ने कुछ सिग्नल फेर हुए जिन्हें हमारे हाथ ने मौसूल किया। न्यूरॉन की मदद से दिमाग ने हाथ को हिदायत दी कि हाथ आगे बढ़ा, और उंगलियों ने खम खाकर, मतलब कि उंगलियों हिली खाकर मारकर जो मोबाइल फ़ोन है इसको अपनी गिरफ्त में ले लिया।
یہ تمام عمل یا جو پروسیس تھا موبائل ہمارے ہاتھ میں موجود ہے، یہ آؤٹ پٹ ہے. مطلب کہ جو موبائل کو اٹھانا اور یہ جو اٹھا کر ہمارے ہاتھ میں لانا، یہ پروسیس کے بعد سے جو ہے نا اس کا آؤٹ پٹ یہ ہے کہ موبائل ہمارے ہاتھ میں آئے. اگر ہم اس کو مزید ہم اس کو سمجھیں تو اس کو مثال سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایک کورس خریدنا ہے جس کے بارے میں ہم مندرجہ ذیل معلومات ہیں. نمبر 1، کورس کا نام ہوگا C++ پروگرامنگ، اور اس کا کون سا ٹیوٹوریل ہوگا. سیکنڈ، اور اس کے جو ہے نا مصنف کون ہوں گے. فار ایگزامپل ریحان اللہ والا اور اس کے پبلیشر ریحان پبلشنگ، اور اس کی جو دکان ہے، شاپ ہے، اس کا نام جہاں سے وہ کورس ملے گا، اور اس کا پھر پتہ جیسے ہم لکھ لیتے ہیں اردو مارکیٹ. اب ہم دیکھتے ہیں مندرجہ ذیل بالا تمام جتنے بھی ہم نے بات کی کہ جو ہمارے دماغ میں موجود ہیں بطور ان پٹ استعمال ہوئی، اور ان معلومات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم کسی بھی ذریعے سے ہم اردو بازار جو ہے نا بک اسٹور پر پہنچ گئے، اور یہ تمام عمل پروسیس کا ہے. اب ہم نے بک شیلف میں سے جو ہم کسی طریقے سے بھی جو آپ نے جو ہمارا کورس تھا اس تک پہنچ گئے. فار ایگزامپل یہ کورس ہمارا یوڈیمی پہ یا یوٹیوب پہ، تو ہم کسی طریقے سے بھی جو ہے نا ہم اپنے کورس یوڈیمی تک پہنچ گئے، اور پھر ہم نے وہاں پہ سرچ میں جو ہے نا وہ کورس سرچ کیا، اور اس کے اوپر جو معلومات لکھی ہوئی تھی اس کو ہم نے اپنے دماغ میں موجود ان پٹ سے کمپیئر کیا کہ کیا مجھے یہی کورس چاہیے. تو اگر یہی دونوں کہ آپ کی جو معلومات ہیں وہ اور یہ جو آپ کو کورس مل رہا ہے ان کو ہم دونوں کو کمپیئر کریں سیم ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کورس کو چھوڑ دینا ہے اور کوئی اور کورس ہم نے کرنا ہے، اور یہی عمل بار بار دہراتے ہیں. تو یہ ہے لوپنگ، اسے کہتے ہیں لوپنگ، ایک ہی کام کو بار بار دہرانا. خیر، ہمیں اپنی من پسند کا کورس مل گیا. اب ہم کیا کریں کہ ہم اس کے اوپر جو پرائس لکھی ہوئی ہے ہم اس پرائس کا موازنہ کریں گے اپنی جیب میں جو موجود رقم ہے یا جو ہمارے کریڈٹ کارڈ کے اندر جو موجود رقم ہے اس سے کرتے ہیں. اگر ہمارا جو کورس کی قیمت زیادہ ہے تو ہم اور ہمارے جیب میں پیسے کم ہیں تو ہم خرید نہیں سکتے اس کورس کو، تو ہم کیا کریں گے اس کو چھوڑ دیں گے. اگر وہیں جو ہمارے جیب میں پیسے ہیں اور اس کورس کی قیمت کم ہے تو ہم کیا کریں گے کہ ہم سوچیں گے کہ یار ابھی مجھے کوئی اور کام تو نہیں کرنا، کوئی ڈومین تو نہیں خریدنی. تو یہ جو سارے کام ہیں اس کے بارے میں تو ہم سوچیں گے کہ کچھ پھر ہم اس کورس کے اوپر کوئی اس کو کوپن دیکھیں گے کہ یار اس کا اگر کوئی کوپن ہمیں مل جائے تاکہ ہمیں کچھ پیسے بچ جائیں تو پھر ہم کوشش کریں گے کہ اس کو کچھ رعایت بھی مل جائے. تو پھر یہ تمام عمل جو فیصلہ کرنے کا ہے، یعنی اسے ہمیں کورس خریدنا ہے یا نہیں، اسے ڈیسیجن کہتے ہیں. ڈیسیجن سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ہم مختلف صورتحال میں کیا فیصلہ کرتے ہیں اور کیا فیصلہ نہیں کرتے. جس طرح اس صورتحال میں ہم نے یہ کورس خریدنا ہے یا نہیں، بالآخر تو ہم کیا کریں گے کہ ہم نے اگر کورس خرید لیا ہے یا نہیں خریدا تو ہم نے ویب سائٹ بند کر دی، اور یہ جو کورس خریدنا ہے یا نہیں خریدنا یہ ہے ہمارا آؤٹ پٹ. اچھا، تو یہ بیسک پروگرامنگ کا جو کانسیپٹ ہے ہم نے سمجھا، اور اسی انداز میں ہم جو ہے نا دنیا کے ہر کام کو دیکھ لیں، خواہ کتنا چھوٹا ہو یا جتنے بھی بڑا ہو، اس کے اندر یہ تمام مراحل ترتیب وار بدرجہ اتم موجود ہوں گے. اچھا، اب خلاصہ یہ ہے کہ یہ جو تمام بحث کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ پروگرام کچھ مراحل کے ترتیب وار عمل کا نام ہے. اس اعمال کو ہم 3 حصوں میں درجہ بندی یعنی کلاسیفیکیشن کرتے ہیں.
جنہیں ہم بالترتیب انپٹ، پروسیس اور آؤٹ پٹ کا نام دے رہے ہیں. یعنی کچھ اس میں انپٹ ہوگا، پھر اس کا پروسیس ہوگا، اور اینڈ ریزلٹ جو ہے نا اس کا آؤٹ پٹ ہوگا. تو اس طرح اب ہم اس کے بارے میں ابھی اگلی اپنی کچھ ویڈیوز میں اور جانیں گے، اور مزید جو ہے نا پروگرامنگ کے نقطہ نگاہ سے کمپیوٹر کیا ہے، اور یہ اس طرح کے ہم اگلے ویڈیوز میں آئیں گے، اور آپ لوگوں کو پورے اس کورس میں جو ہے نا ہم ابتدا سے لے کے چلیں گے. بہت بہت شکریہ.